अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? जी, जी कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आप? जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी। अच्छा, हम लोग देखिए लास्ट टाइम जो हम पढ़ रहे थे ना, वो पढ़ रहे थे एराब का टॉपिक हमने स्टार्ट कर दिया था। ठीक है। लेकिन अब जो है हम लोग क्या करेंगे, आज से ये जो नोट्स रेडी हुए हैं ना, तो इसको थोड़ा सा गो थ्रू करेंगे, ताकि जो हमारे पुराने कॉन्सेप्ट्स हैं डे वन से जो हम पढ़ रहे हैं वो थोड़ा सा रिवाइज हो जाए। डिफरेंट बुक से हम थोड़ा जो स्क्रीनशॉट्स लिए गए हैं डिफरेंट बुक से, हम जरा इन चीजों को पढ़ेंगे ना अलग अलग एंगल से, तो इंशाल्लाह और चीजें क्लियर हो जाएंगी। सही है। और जरा रिवीजन भी हो जाएगी, तो हम भूलेंगे नहीं कि मतलब वो वाली बात नहीं होनी चाहिए ना कि आगे आगे चैप्टर पे जाए जा रहे हैं, पीछे पीछे कब भूले चले जा रहे हैं। तो इस चीज को भी हमें कवर अप करना है, और बहुत सारी मशकें आएंगी इसमें, हमें बहुत मजा आने वाला है। और बिल्कुल हमारे कॉन्सेप्ट ना, वो नहीं होता जैसे मैथ्स के जितने ज्यादा क्वेश्चन हम सॉल्व करते थे, उतने ज्यादा कॉन्सेप्ट हमारे पक्के होते चले जाते थे ना, फिर हम भूलना चाहे भी तो नहीं भूल पाते थे। तो इंशाल्लाह वैसे ही करते हैं, आप भी ट्राई कि खूब मशकें सॉल्व करें। मुझे बस 1 मिनट दीजिएगा। अच्छा भाई, ठीक है, तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। बस इसमें बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन और बहुत ज्यादा टाइम लगाना और मिसालें देना उसकी बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि हम लोग ये सब कुछ कर चुके हैं। ठीक है। तो रीडिंग करेंगे, कहीं पे कोई अगर फंसेगा तो वहां पे जो है वो चीज डिस्कस कर लेंगे। तो शुरू से बताइए ऊपर से कौन रीड करना चाह रहे हैं। अच्छा, और एक चीज और, आप लोग भी अगर अपने पास पहले भी ओपन कर लिया है जो वर्ड मीनिंग्स की कल पीडीएफ शेयर किया है ना, ताकि हमारे पास जो डिफिकल्ट वर्ड्स आ रहे हैं वो उनके मीनिंग हमारे पास किसी हद तक जमा हो गए। सारे वर्ड्स के तो नहीं हुए, लेकिन किसी हद तक फिर हम देख सकते हैं कि जहाँ पे फंसे ना, तो डिफिकल्ट वर्ड्स उनके मीनिंग का पीडीएफ वो जूम पे तो नहीं शेयर किया जाएगा, लेकिन आप लोग अपने पास ओपन करके रख सकते हैं, ताकि उससे हम चेक करते रहे मीनिंग्स जहाँ पे भी नए वर्ड आ रहे हो। चलिए अब स्टार्ट करिएगा रीडिंग। कोई भी स्टार्ट कर ले कलमे की 3 अक़साम से। जी, अनम्यूट करिएगा। ओके, आप लोग प्लीज ट्राई करें कि आप सब लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वरना फिर ना मुश्किल हो जाएगी। चलिए मैं रीड कर देती हूँ। कलमे की 3 अक़साम। इस्म फेल हर्फ, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। ठीक है। 3 अक़साम होती है कलमे की। और कलमा क्या हमने पढ़ा था कि जो बामायने लफ्ज होता है ना, और लफ्ज क्या होता है, जो हुरूफ और हरकत से मिल के बन रहा होता है। तो वो बेमायने भी हो सकता है और बामायने भी हो सकता है, वो लफ्ज जो हुरूफ और हरकत से मिलके बनेगा। तो बेमायने लफ्ज तो हमने कहा था हम उसको कंसिडर इतना नहीं करेंगे, हम उसके उसमें जा भी नहीं रहेंगे, और कुरान पाक हमारा फोकस इसमें बेमायने लफ्ज है भी नहीं। ठीक है। तो बामायने लफ्ज को कहते हैं कलिमा। और कलिमे की 3 अक़साम होती है, यानी कि जो हम पार्ट्स ऑफ स्पीच वगैरह इंग्लिश में पढ़ते आते थे, तो इसमें अरबी में 3 है। इस्म फेल हर्फ। इस्म क्या है? किसी जगह, शख्स, जिन्स या उसकी सिफत का नाम, काम करने का मफहूम पाया जाए मगर जमाना नहीं, जैसे चलना। और इसका हमने क्या वर्ड पढ़ा था? मजदर। ठीक है ना, काम का नाम मजदर, और किसी भी जगह शख्स वगैरह का नाम। अच्छा, फेल क्या होता है? काम का करना जाहिर हो और तीनों जमानों में कोई जमाना पाया जाए, यानी प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर टेंस में से कोई टेंस पाया जाए, जैसे कि वो गया। फिर हर्फ क्या होता है? माना किसी दूसरे कलमे से मिलकर जाहिर हो। ठीक है ना, जैसे से, तरफ। ठीक है। तो इनका मायने दूसरे कलिमात से मिलके फिर हमें क्लियर हो रहा होता है ना। अच्छा, अब नेक्स्ट प्लीज आगे से कोई और रीड कर ले। हाँ चलिए मैं कर लेती हूँ इस्म की मिसालें यहीं से ना। जी जी, यहाँ से बिल्कुल रीड कर दीजिए। अब है इस्म की मिसालें मक्का तू पढ़ेंगे ना इसको ना फरी। मक्का तू। हम्म। मक्का तू मक्का शहर का नाम है। ठीक है। हामिदुन किसी शख्स का नाम। लबनुन दूध जिन्स का नाम। फासिकुन बदकार सिफ्त। कत्लुन मार डालना मजदर। करा उस अच्छा, एक नीचे हुआ मुजक्कर ने रह पढ़ा। गया। हुआ सॉरी। रह गया नीचे। अच्छा हुआ तो मुझे अच्छा ठीक हुआ भी है। हम्म। अच्छा हुआ हुआ की मीनिंग है वो। ठीक है। हाँ ठीक है, ये सब क्लियर हो गया। ये एक चीज समझ नहीं आ रही है, लबनून के आगे जिन्स का नाम क्यों लिखा है? ये तो जिन्स क्यों लिखा है इसको, दूध को? समझ आ रहा है किसी को? किसी को पता है तो लबन बता दी, मुझे बिल्कुल भी नहीं समझ आ रहा है। लबन तो हाँ खैर ये हम्म। ये किसी तो चीज का नाम है ये तो, है ना, और सिंपल। किसी हाँ मुझे अच्छा इसमें थोड़ी सी कुछ चीजें मुझे थोड़ी सी लगी हैं इसमें ना। अब थोड़ा सा या तो हमारी क्लैरिटी जाहिर नहीं होगी, तो वो थोड़ा सा अच्छा, पूछने वाली कुछ है आपको मुझे, सही नहीं जैसे लगी आमदनी बताइए, है बताइए आमदनी जो है चीज भी है आपको ना। सही ना लगी हो ना वो बताइएगा। सही है। चलिए हाँ आगे बिल्कुल। चलते हैं फिर। अच्छा आगे फेल फेल की की मिसाल। मिसालें हैं। क़रा एक उस एक मुजक्कर ने पढ़ा। फतह उस एक मुजक्कर ने खोला। यक्तुबु वो एक मुजक्कर लिखता है लिखेगा। याकुलु वो एक मुजक्कर खाता है या खाएगा। और क्या इजहबा इजहब तू जा। इजहब तू जा। ठीक सही। है।
آگے ٹھیک حرف ہے کی ٹھیک ہے مثال. ٹھیک ہے, حرف کی مثالوں میں مین کا مطلب ہے سے, الا کا مطلب ہے تک, فی کا مطلب ہے میں, اور من المسجد مسجد سے, فی کا الی مطلب ہے البیت. میں جیسے سوری, کہتے ہیں نا, ہاں فی کا میں, مطلب ہاں ہے میں آپ سے غلطی میں, سے. پھر ہاں جیسے میں ہوتا ہے نا, ہاں فیس کے اس میں یا اس میں اس طرح سے کہتے ہیں نا. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے, مسجد سے الی البیت گھر کی طرف, فی مدرستی مدرسے سے میں, مدرسے سے میں. ٹھیک مدرسے ہے, میں, ہاں صحیح ہے. ٹھیک ہے, اچھا یہ سمجھ آ گیا سب کو نا. حرف کی مثالیں الگ سے تو حرف من, الا, فی یہ سب ہیں, اور نیچے پھر انہوں نے جوڑ کے دے دیا من المسجد الی البیت اور فی المسجد, ادھر سے یہ دوسرے کلمات سے مل کے پھر پتا چل رہا ہوتا ہے. اکیلے تو اس کا اپنا معنی ہے لیکن وہ کلیئر نہیں ہو رہا ہوتا نا کہ من سے الا تک یہ کس چیز سے. ٹھیک ہے, یہ بھی ہم نے ڈسکس کر لیا تھا. تو اس پیج پہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے نا جو آپ لوگوں کو پریشان کری ہو. چلیں آگے چلتے ہیں جی. آپ بتائیے گا, کوئی اور پارٹیسپینٹ بھی پلیز ریڈ کر لیں. ترشیا آپ ریڈ کر سکتی ہیں؟ اچھا نہیں کر سکتی, کوئی بات نہیں, ہم دونوں مل کے کر لیتے ہیں ریڈ, اور دیکھ لیتے ہیں شاید اور کوئی جوائن کر رہا ہو. چلیں, جی لفظ سسٹر, کلمہ اور جی جی کر سکتے, بالکل بالکل کریے. اچھا, لفظ کلمہ اور ان کی اقسام. لفظ, لفظ کا معنی پھینکنا ہے. لفظ کا معنی پھینکنا ہے. ہماری زبان جس آواز کو باہر پھینکتی ہے اسے لفظ کہتے ہیں. اچھا, لفظ کی اقسام کلمہ. اچھا, ایک لفظ کی دو اقسام ہے نا, ایک ہے کلمہ, با معنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں, اور محمل, بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں. محمل الفاظ کا مطالعہ نہیں کیا جاتا. اب بتا رہے کلمہ کی اقسام. پہلے یعنی لفظ کی اقسام بتائی پھینکنے کا گئی. میننگ ہے وہ منہ سے کوئی الفاظ کا نکل, کوئی چیز کا نکلنا. پھینکنے کا میننگ ہے کہ ہوں منہ سے چیز کا نکلنا اس طرح سے. اچھا, نکلنا منہ سے کسی الفاظ ہاں, کریں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, صحیح ہے. اچھا اب ٹھیک ہے, ہم نے لفظ کی اقسام پڑھ لی. بے معنی لفظ ہوتا ہے اور با معنی لفظ ہوتا ہے. با معنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں. اب جو ہے ہم کلمہ کی اقسام, اوپر لفظ کی اقسام تھی نا, نیچے کلمہ کی اقسام آ رہی ہے, یعنی کہ با معنی الفاظ ہیں ان کی اقسام. اسم, فعل, حرف. اچھا اوپر, اچھا یہ چارٹ بھی بنا ہوا ہے لیفٹ سائڈ پہ نا. لفظ کو اس میں دو میں ڈیوائڈ کر دیا گیا. اقسام میں با معنی کلمہ, بے معنی محمل, اور با معنی کلمہ کی تین اقسام کیا ہے؟ اسم, با معنی لفظ یعنی کلمہ کی تین اقسام ہے, اسم, فعل, حرف. اب میں رائٹ سے ریڈ کر رہی ہوں. اسم, وہ لفظ جو کسی کے نام یا صفت, اچھائی یا برائی کو ظاہر کرے اسے اسم کہتے ہیں. مثلا اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, مکۃ, غفور, رسول. اچھا کوئی اس میں ڈیفیکلٹ, غفور مطلب بخشنے والا, رسول, باب, دروازہ, غرفت, کمرہ, شمس, سورج, طفل, بچہ, ماء, پانی, نجم, ستارہ, صادق, سچا, صالح, نیک, فاسق, گناہگار, کوكب, ستارہ. اچھا اب فیل پر آ جاتے ہیں. سسٹر آپ آگے سے پڑھ لیجیے تھوڑا بہت. صحیح. اچھا, فعل ایسا لفظ جس سے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے اور اس کام کا تعلق کسی زمانے, ماضی, حال یا مستقبل سے بھی ہو, اسے فعل کہتے ہیں. خلق, اس نے پیدا کیا. یخلق, وہ پیدا کرتا ہے یا کرے گا. یعبد, وہ عبادت کرتا ہے یا کرے گا. ٹھیک ہے, یہ کلیئر ہے, مطلب اس میں تو یعنی بس ماضی بس میں ہاں, ٹھیک ہے نا, بس ٹھیک ہے. ہاں ہاں, اس اچھا, کی بس ریڈنگ کرتے ہیں, جہاں پہ اگر کسی اوکے, کو کنفیوژن ہو تو پھر ایکسپلینیشن کر دیں گے وہ میرے خیال سے, ہے نا. کر سکتے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. مصدر, ایسا اسم جو کسی کام کا نام ہو, مثلا ضرب, مارنا. اچھا یہ کلیئر نہیں ہو رہا تھا نا, ضرب میں نہیں, لاسٹ را کے اوپر نا وہ ہے, جزم ہے را ضرب, کے سوری, اوپر. ضرب, ہاں ضرب, مارنا. ٹھیک ہے, ضرب, مارنا. مصدر اور فعل میں فرق. کسی زمانے کی موجودگی میں نہ ہونے کی وجہ سے مصدر کو افعال کی دنیا سے باہر نکال دیا گیا ہے, لہٰذا مصدر میں زمانہ نہیں پایا جاتا. اچھا ٹھیک ہے, بالکل صحیح. مثلا عبادت, امر, نہی. اچھا, اچھا عبادت کی تھوڑا میننگ بتائیے, عبادت, میننگ بتائیے. ہاں صحیح ہے, ٹھیک امر ہے. کا مطلب ہے کام, اور نہی کی میننگ کیا ہے؟ نہیں یہ ہوتا تھا نا, امر بالمعروف نہیں انل منکر, میرے خیال سے کسی چیز کو منع یہ کیا کرنا, ہوا منع مصدر, کرنا, منع کرنے کی میننگ میں. منع کرنا. صحیح ہے صحیح ہے. اچھا امر کا کام بھی ہوتا ہے اور حکم بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو دونوں وہ ہاں, ڈیپینڈ کرتا ہے ہاں, جملے عمل میں ڈال کام دیجیے گا. ٹھیک ہے سے ٹھیک ہے, آگے آگے ہے بڑھیں. حرف. وہ لفظ جو لفظ نہ اسم ہو اور نہ ہی فعل ہو اسے حرف کہتے ہیں. مثلا الا, من, فی, علی وغیرہ. حرف کا لفظی معنی
معنی کنارہ ہے. اچھا ٹھیک اس میں ہے. نا ایک چیز یہ دیکھیں انہوں نے یہ کیا لکھا ہے کہ حرف ہوں. وہ لفظ جو نہ اسم ہو اور نہ ہی فعل و حرف، یعنی کہ ہم جب ریڈ کر رہے ہوں گے ٹیکسٹ قرآن شریف میں جیسے، تو اگر ہوں. ہم نے آئیڈینٹیفائی کر لیا نا کہ یہ اسم ہے یا یہ فعل ہے، ٹھیک ہے، اب یہ دونوں نہیں ہے تو وہ جو بچا وہ حرف ہی ہوگا. صحیح ہے نا، ہوں. کیونکہ یہی تین تو کلمے کی اقسام ہے، اس کے علاوہ چوتھا تو کچھ ہو ہی نہیں ہاں سکتا. تو کہہ رہے ہیں کہ ہاں اگر اور اسم یا فعل نہیں ہے کوئی لفظ تو مطلب وہ حرف ہی ہوگا. چلیں گے ہمیں ایک صحیح اچھی مطلب ہنٹ مل گئی یہاں پہ نا. ہاں صحیح بات ہے. ہر میننگ لفظی میں نہیں کنارہ ہے. اچھا ٹھیک ہے. کبھی کبھی الف سمجھ نہیں لام. آتا نا، ہمیں کچھ ہاں یاد نہیں نہیں رہتا نہیں، کہ بہت کتنے بہت سارے فرق پڑتا روٹس ہے. ہیں. صحیح بات ہے. تو آگے ہے الف تو لام. اگر جیسے ہمیں کہنا چاہتی کہ جیسے کوئی حرف ہوتا ہے نا، ہمیں پتا نہ ہو کہ بھئی یہ حرف ہے کہ نہیں ہے، تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اگر وہ اسم اور فعل نہیں ہے تو آپ خود ہی سوچ لیں کہ بس پھر حرف ہی ہوگا. ٹھیک ہے نا. صحیح چلیں آگے صحیح. چلتے ہیں. آگے الف لام. جس طرح انگریزی میں عام اسما کو خاص معرفہ کرنے کے لیے د لگایا جاتا ہے، اسی طرح عربی میں عام اسما نکرہ کو خاص معرفہ بنانے کے لیے الف لام استعمال کیا جاتا ہے. تنوین. تنوین کا معنی نون کی آواز پیدا کرنا ہے. اسم کے آخر میں دو پیش، دو زبر، دو زیر کو تنوین کہتے ہیں. علامات ٹھیک ہے. اسم. جس اچھا اب لفظ کے چیک آخر کر میں لیتے ہیں کوئی اور اگر اچھا جوائن نہیں کیا کسی ٹھیک نے. ہے. اس کو میں اگر سسرشا آپ ریڈ کر سکتی ہیں تو پھر آپ پلیز کریے گا، یا اگر نہیں کر سکتی تو آپ بتائیے گا. جی کر سکتی ہیں نا. جی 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 بالکل بالکل آپ کریے پھر. کہاں سے کروں یہ مصدر اور فعل میں فرق؟ یہ نیچے علامات اسم ہے نا تنوین کے نیچے، بس اس کو ریڈنگ کرنی ہے، اور اگر کہیں پہ ہم پھنسے تو اس کی ایکسپلینیشن بھی کر لیں گے، ورنہ پھر ریڈنگ ہی کافی ہوگی. اچھا. علامات اسم. جس لفظ کے آخر میں تنوین ہو یا شروع میں الف لام ہو وہ لازماً اسم ہوگا. اچھا صحیح. یہ چیز ہم نے پہلے ڈسکس نہیں کی تھی جب ہم کتاب پڑھے تھے نا، کہ تنوین اگر آخر میں آ گئی تو نہ وہ فعل ہوگا نہ وہ حرف ہوگا، وہ لازمی اسم ہوگا. تو ہمیں دیکھیں ایک ہنٹ مل گئی. اس طرح یہی ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ بکس ریڈ کرتے چلے جائیں نا، تو ایک بک میں تو تھوڑی ایکسپلینیشن ایک لمٹ تک کی ہوتی ہے نا، اتنا زیادہ ہنٹس اور ٹپس تھوڑی ملتے، وہ ہمیں دوسری بک سے مل رہے ہوتے ہیں نا. تو دیکھیں اس میں بتایا ہے کہ علامات اسم کیا ہے، کہ آخر میں تنوین ہو جہاں، تو فوراً ہم نے فیصلہ کر لینا یہ جو ہے اسم ہے. ٹھیک ہے. یا پھر کہہ رہے یا شروع میں الف لام ہو. ٹھیک ہے. کسی بھی یعنی فعل اور حرف کے شروع میں الف لام نہیں ہوگا، تو الف لام جہاں آ گیا فوراً ہمیں ڈیسائیڈ کرنے میں آسان ہو جائے گا کہ یہ اسم ہے. صحیح ہے. یہ انہوں نے ہنٹ دیا یہاں پہ. آگے چلتے ہیں سسٹر شیئر. الف لام اور تنوین اسم پر اکٹھے نہیں آتے. الف لام اور تنوین کسی اسم پر اکٹھے نہیں آ سکتے. شروع میں الف لام آ جائے تو آخر میں تنوین نہیں آئے گی، اور اگر آخر میں تنوین استعمال ہو تو شروع میں الف لام نہیں آئے گا. مثلاً الکتابن کہنا غلط ہے کیونکہ اس میں الف لام شروع میں لگا ہوا ہے، پھر بعد میں باقی پر تنوین ہے، تو یہ غلط ہوگا بتا رہا پہ یہاں پہ. اس کا یہ تو رول بتائے گا جنہوں نے آپ کتابوں نے بھی پڑھنا پڑھا ہے، پڑے گی. ایکسپلین کریے گا. سسٹر شیئر اس کو جی ایکسپلین کریے گا تو آپ جو بھی کریں. الکتابوں پڑھنا پڑیں گا نا. ہاں مطلب یہ رول کیا ہے یہ بتائیے گا ذرا سا، کیونکہ یہ والا رول نا اس کتاب میں ہم نے ابھی تک نہیں پڑھا تھا. یہ ذرا بتا دیے گا کہ کیا بتا رہے الف ہیں اس کا لام لوگ. اور تنوین اکٹھے نہیں آتے. جب الف لام آیا تو تنوین آخر میں تنوین نہیں آئے گا. اگر تنوین کے ساتھ اسم ہوں گا تو الف لام نہیں لگے گا. بس صحیح. زبردست زبردست جزاک اللہ. صحیح. آگے چلیے. الف لام کا استعمال بعض اسما کے شروع میں الف لام کا لام پڑھنے میں آتا ہے. مثلاً الفارو اور بعض اسما میں سائلنٹ ہوتا ہے. ساکت. صحیح. سائلنٹ صحیح. ہوتا ہے. مثلاً الشمس. الف لام کے بعد والے حرف پر شدہ یعنی کہ تشدید ہو اس کا لام نہیں پڑھا جاتا ہے، اور جس الف لام کے بعد کے حرف پر شد نہ ہو اس کا لام پڑھا جاتا ہے. صحیح ہے. بالکل یہ سائلنٹ لیٹر وہی آگے جیسے ہم انگلش میں کہتے ہیں نا نائف پڑھتے ہیں تو کے لکھا تو رہ جاتا ہے لیکن پڑھتے نہیں ہیں، بس وہی سائلنٹ لیٹرز کی. اچھا اب یہ آگے مندرجہ ذیل الفاظ میں سے اسما کو علیحدہ کریں. چلے آپ ایسا کریں سسٹر ارشیا، فرسٹ 4 کر لیجیے گا، فرسٹ 5 کر لیں بلکہ. ہاں جو کرنا ہے آپ بتائیں. اس میں سے اسما کو علیحدہ کرنا ہے. آپ نے بتانا ہے یہ اسم ہے کہ نہیں ہے، بس یہ بتانا ہے. اور کوئی ڈیفیکلٹ ورڈ آ جائے تو اس کا میننگ بھی بتا دیں ساتھ میں. ٹھیک ہے. اچھا. خلق آپ کی آواز دب گئی تھوڑی، دوبارہ بولیے گا. خلق
یہ اسم نہیں ہے، من یہ اسم ہے یہ کیونکہ بھی بتا دیں، اگر اسم نہیں ہے تو کیا ہے، یہ بھی ساتھ میں اگر بتا دیں تو آسانی اچھا ہے۔ یہ فعل ہے، ٹھیک ہے، خلق فعل ہے، اسم نہیں ہے، من سے یہ حرف جر ہے، اسم ہے، بس آئے رسول کیونکہ رسول مطلب شخص کا نبی کو پکارے جانے والا لفظ ہے، اس کے آخر میں تنوین اسم ہے۔ آپ کی آواز کٹتی ہے سسٹر شیا، تھوڑا چیک کر اچھا لیں گے کہ کوئی رسول رسول کے آخر حرف پر تنوین ہے، اب صحیح آ رہی ہے آواز؟ صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ جی رسول کے آخری حرف پر تنوین آ رہی ہے، اس لیے یہ اسم ہے۔ طفلن طفلن کے بھی آخر میں تنوین آ رہی ہے، یہ اسم ہے۔ الا حرف جر ہے، یہ بھی اسم ہے۔ ٹھیک ہے، اب ان پانچوں کی میننگ بھی بتا دیں صاحب۔ خلقہ پیدا کرنا، من سے، رسول پہنچانے والا، طفل بچہ، الا کی طرف۔ زبردست، جزاک اللہ۔ چلے میں اگلے 5 کر دیتی ہوں۔ اچھا، بابن جو ہے دروازہ ہے، یہ اسم ہے۔ یعبدو فعل ہے، مطلب کہ وہ عبادت کرتا ہے یا وہ عبادت کرے گا، اس طرح کی میننگ میں آئے گا۔ اچھا، پھر النجم ہے، النجم ہے یعنی کہ ستارہ، اس میں بھی دیکھیں الف لام آ گیا تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اسم ہے۔ فی حرف جر ہے، حرف ہے یعنی کہ، تو یہ اس کا میننگ ہے میں۔ غرفتن تنوین آ گیا، یہ ہے کمرہ۔ اچھا، اب سسٹر ہما آپ کر دیے گا نیکسٹ 5۔ جی جی میں کر رہی ہوں۔ آگے الا جو ہے وہ حرف جر ہے، ما ان جو ہے یہ اسم ہے، تنوین آ گئی، اور فاسق اسم، اس کے مطلب ہے گناہ گار۔ شمسن کے میننگ ہے سورج، اور یہ بھی اسم ہے۔ اصالح نیک، اور یہ بھی جو ہے وہ اسم ہے کیونکہ اس کے شروع میں الف لام آ گیا، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ اچھا سسٹر ارشیا آپ یہ کر دیں گے، یہ جو نیکسٹ پارٹ آ رہا ہے فرسٹ 2 آپ کر دیں، ایسا کریں، تصحیح کریں۔ تصحیح کریں تو اس کو کیسا بتائیں گے؟ الشمسن لکھا ہوا ہے نا، تو یہ الشمسن نہیں آنا کیونکہ اس کے شروع میں الف آ رہا ہے، تو اس کو الشمسو پڑھیں گے۔ الشمسو یا میننگ ٹھیک ہے، سورج۔ صحیح ہے۔ تابن اس پہ بھی نہیں بتا رہا، نہیں یہ بالکل باریک دکھ رہا۔ ٹھیک ہے، صحیح ہے جی۔ الکتابن بھی ایک اسم الکتاب، ہے کیونکہ اس کے شروع میں الف آ رہا تھا، اس کو الکتاب پڑھیں گے۔ جزاک اللہ۔ چلے سسٹر ہما آپ نیکسٹ 2 کریے گا۔ جی یہ القمرون ہے، اس کو القمر پڑھیں گے، اور قلم کو قلم پڑھیں گے۔ نہیں نہیں، اب وہ آخر میں جو پیش ہے نا اس کو صحیح کر دیں، آخری والی جو اعراب ہے نا اس کو، القمرن ہے نا، تو اب جی یہ اس کو صحیح کیسے کریں گے؟ قمرن ہے، 2 پیش آ گیا نا۔ جی جی تو القمر پڑھیں گے نا، القمر یا القمرو مطلب پڑھیں اس گے۔ 2 پیش کو، ہاں بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، القمرو، ایک پیش رہ جائے گا القمر مطلب۔ القمر ہاں القمر، صحیح۔ ٹھیک ہے، اور اور دوسرا والا قلموں کو کیا کریں گے؟ قلم کو قلم کر دیں گے۔ ہاں 2 پیش، بالکل صحیح، تنوین آ جائے گی کیونکہ ال اب نہیں ہے نا۔ ٹھیک ہے، بالکل۔ چلیں اس پیج پہ کسی کو کوئی مسئلہ تو نہیں؟ سسٹر ہانیہ آپ نے ابھی جوائن کیا ہے، کوئی ایشو تو نہیں ہے نا؟ اچھا لیو کر گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ چلے اب جنس کی ریڈنگ کرتے ہیں۔ جنس 2 طرح کے ہوتے ہیں، مذکر مؤنث۔ مؤنث کی پہچان کے 3 طریقے۔ طریقہ نمبر 1، اچھا آپ مؤنث کی پہچان کے طریقے بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ اچھا ہمارا ریوائز ہو جائے گا۔ طریقہ نمبر 1، لفظ کے معنی پر غور کریں اور مذکر تلاش کریں، ٹھیک ہے۔ پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے چیز لفظ کا معنی چیک کرنا ہے کہ معنی کیا ہوتا ہے لفظ کا، تو وہاں سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ بھئی یہ مؤنث اگر ہے تو بس پھر اس کو علامت وغیرہ کچھ دیکھنے کی ضرورت نہیں آگے۔ امن ماں، ٹھیک ہے، ماں ہے تو ڈیفینیٹلی مؤنث ہے۔ بنتن بیٹی، ناقتن اونٹنی، ابن باپ، ابن بیٹا، جمل اونٹ، تو یہ جو ہے رائٹ سائڈ پہ جو تینوں آ رہے ہیں یہ مؤنث ہے، ماں بیٹی اور اونٹنی کا جو امن بنت ناقتن، اور لیفٹ سائڈ پہ جتنے بھی آ رہے ہیں یہ سب مذکر ہیں، اور ہمیں پتہ اس طرح چلا کیونکہ ہمیں ان ورڈز کے میننگ پتہ ہے، صحیح ہے، اس طرح ہمیں پتہ چلا کہ یہ مذکر اور یہ مؤنث ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، طریقہ نمبر 1 سب کو سمجھ آ گیا ہے؟ چلے اب طریقہ نمبر 2 ریڈ کریے گا سسٹر شیا۔
सिस्टर अनम्यूट करिएगा। जी, इसम में मुअन्नस की लफ्जी अलामत मौजूद हो या ये अलामतें 3 हैं। आखिरी हुर्फ पर ता, मिसाल के तौर पर जन्नतुन, हैवानतुन। हयातुन, हयातुन, अच्छा, वो वाव साइलेंट हो जाता हयातुन। है। जी, तो इसके आखिर में तनवीन ताप गोलता पे तनवीन आ रही तो ये मुअन्नस होगा। आखिरी दूसरा वाला आखिरी हर्फ पे अलिफ मकसूरा, इसको क्या जी, बोलेंगे? अलिफ तानीस हमने अभी तक अलिफ तानीस का वर्ड पढ़ा है, तो वो यूज कर लेते हैं। अच्छा, अलिफ तानीस, अलिफ ममदूदा होगा मेरे ख्याल से। जी, हुस्ना सगरा, इसके आखिर में गोल या और खड़ी जबर आने से इसको हम मुअन्नस कहेंगे, अलामती मुअन्नस। और तीसरा वाला है आखिरी आखिरी हर्फ पर अलिफ और हमजा पेश के साथ, हम राउ जरखाउ, तो इसके जी, ये इसम के आखिरी में अलिफ और हमजा पेश के साथ आ रहा, तो ये अलामती मुअन्नस माने जाएगा ठीक है इसको, सर। नहीं? अच्छा, और ये बताइएगा कि इन तीनों इन सब के ना मीनिंग्स भी बता दें साथ के साथ। जन्नातुन बागत, जन्नतुन है, वो जन्नत अलिफ नहीं है ना, तो जी, जन्नतुन है। जन्नतुन बागत, बाग, बाग, हयातुन दुनिया, सही। अच्छा, मेरे ख्याल से जिंदगी भी होता है ना इसका, हयात का जिंदगी, दुनिया, बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं कई वर्ड्स के, है जी, ना? तो जिंदगी भी है ना इसका एक मीनिंग। हयातुन जिंदगी भी बनता जी। ठीक है, सही है। हुस्ना खूबसूरत, सोहरा छोटा, अच्छा, ये हमरा, अब ये क्योंकि मोनस है ना, तो ये खूबसूरत फीमेल के सेंस में आ जाएगा, कोई भी फीमेल चीज के साथ हम लगा देंगे, है ना? जी, सुगरा भी खूब्स किसी छोटी। जी, सोहरा छोटी, हम्म। तो इस खूबसूरत को मोनस फीमेल में कैसा बोलेंगे? मतलब मोनस जैसे कोई वर्ड हो जो कि जैसे कमरा है, ठीक है। अब कमरा क्या है, गुरफतुन है, ठीक है। तो गुरफतुन जी, जो है मोनस है, हमें पता है। तो हम उसके लिए हुस्ना का वो वर्ड यूज करेंगे, क्योंकि मोनस जो है हुस्ना होता है। वरना इसका मुजक्कर हम्म, मेरे ख्याल से अहसन होगा ना, मेरे ख्याल से। तो हम कमरे के लिए फिर अहसन का वर्ड नहीं यूज करेंगे, हुस्ना का ही, क्योंकि कमरा खुद मोनस है ना, गुरफतुन। जैसे समझ रही गुरफा है? तो हुस्न नहीं है क्या, इसको पहले हुस्न पहले आएगा बाद में आएगा? नहीं, नहीं, हुस वो तो बाद में सिफत मौसूफ करेंगे, तो उसको बाद में, अच्छा पहले अच्छा, वो उसको देख लेंगे ना। जी, सही वो है, अभी बाद बस में ये है कि उसके समझेंगे। लिए ये यूज होगा। ठीक है, ओके ओके। फीमेल यानी फीमेल वर्ड्स के लिए, मोनस वर्ड्स के लिए, जब उनको हम बता रहे होंगे खूबसूरत कहना चाह रहे हैं, तो फीमेल के लिए हुस्ना, और मेल के लिए मेरे ख्याल से तो अहसन ही होगा, इसका जो मुजक्कर होगा हुस्ना का इक्विवेलेंट, है ना? जैसे आसन सुगरा जी, का जो है अजहर होता है ना, इस तरह से। ठीक है सिस्टर अर्शी, आपको क्लियर हो गया? वो हम आगे सिफत जी, मौसूफ नात मनूत पढ़ेंगे ना, तब वो क्लियर हो जाएगा। ऐसा सही सही ठीक है, वो जी, मैं से पहले ही जज़ाकल्लाह आएगी। खैर। हम्म। सही। ये हमला और जरका का मीनिंग बता दीजिएगा सिस्टर अर्शी। हमराऊ हमराऊ के माने जर सुर्ख, सुर्ख, रेड। सुर्ख ना, हाँ सुर्ख सुर्ख, रंगी में जी, कहते जरखाऊ जर्द शादी, जी, ये ब्लू है जरका, ठीक है। अब इसमें कोई मेल चीज के लिए अच्छा, होगा तो हमरा के बजाय अहमर होगा। और मेल कोई और उसमें ब्लू कलर में अगर मेल जरका में करें तो अजरक होगा। ठीक है, तो बस ये इतना, अभी इसके और डिटेल में जाने की वहां से जरूरत नहीं है। सही है, तो ये मुजक्कर हो के गया लिए ना पहला अहमर, तरीका। जी फरीद मुजक्कर के लिए कह रही है ना, अहमर और अरजक। बिल्कुल बिल्कुल, मुजक्कर के लिए बिल्कुल। ठीक है, तो पहला तरीका हमने देख लिया कि भाई माना पर गौर करें। दूसरा तरीका हमने देख लिया कि अलामत ढूंढे। 3 अलामतें हैं, गोलता, फिर अलिफ तानी इसमें, या खड़ा जबर, और अलिफ और हमजा पे एंड हो रहा हो, तो हम कह देंगे कि भाई ये मुअन्नस है, जैसा हमने पहले पढ़ा। तरीका नंबर 3 से शुरू, आप पढ़ ये लीजिएगा। पढ़ लेती हूँ। तरीका नंबर 3 जो है, अहले ज़बान के इस्तेमाल पर मौकूफ, ठीक है। मुन्नस समाई, तमाम हरूफ तहजी अलिफ लाम मीम। अच्छा, इसमें तमाम हरूफ तहजी शामिल हैं। तमाम हरूफ तहजी में से अलिफ लाम और मीम शामिल है, ये मतलब हुआ ना? अच्छा, यानी कि ये हरूफ को अगर हम जैसे वो सोचेंगे ना कि हरूफ क्या होते हैं, जैसे हम लोग हम्म शायद उर्दू में हम क्या बोल रहे होते हैं कि बा, मतलब हम मुजक्कर के तौर पे यूज कर रहे होते हैं, तो ये हरूफ का भी हमने अभी तक नहीं पढ़ा था ना। तो यानी कि हरूफ हम्म जितने होते हैं हरूफ तहजी, वो सब हम उनको मुअन्नस कंसिडर करेंगे।
कभी कोई जुमले में यूज हो रहा हो ना कोई हर्फ, तो हम उसको मोनस कंसिडर, क्योंकि या तो मुजक्कर या मोनस तो एक ना एक तो कंसिडर करना ही पड़ता है ना, वरना जुमला बनता ही नहीं है। जैसे नहीं कहते नहीं हम कि भाई इस जुमले में लाम आ रहा है, हम ये तो नहीं कहते ना लाम आ रही है ना। हाँ तो हम उर्दू हाँ, में मुजक्कर कह रहे होते हैं ना, तो ये अरबी में कह रहे हैं कि हम अरबी में इसको जो है मोनस कंसिडर करेंगे। तमाम हरूफ ताजी को टोटल ना, तो अलिफ लाम मीम, अच्छा तमाम इन्होंने तमाम अलग दी हुई है। बिल्कुल तमाम तमाम। ठीक है सही है, ठीक है। चलो। आगे मुल्कों, शहरों और कबीलों के नाम। अशामु, मक्कतु, कुरैशुन। दोजख के तमाम नाम। अन्नारु, जहन्नमा, सक़रु। सक़रु, ठीक है। यानी कि अन्नार भी जहन्नुम के नाम है, और जहन्नुम भी, और सक़रु भी, ठीक है। आगे जिन्स आप पढ़ेंगी, पढ़ लो। ये आप कंटिन्यू कर लेंगे, अगला पेज आ रहा है वही उसी की कंटिन्यूशन। जिन्स, ठीक है ठीक है। जिन्स आगे है हवाओं के नाम, ठीक है। रीहुन, दबूरुन, कबूलुन, ठीक है, हवाओं के नाम है। इसको रीहुन, इसमें जो होता है ना, ये भी होता है कि सुबह की हवा, शाम थोड़ी ठंडी हवा, तेज हवा, और हाँ, इस तरह रीहुन जो है ना ये सिर्फ और सिर्फ विंड इसका मीनिंग आ रहा था, बस हवा। और दबूरुन का मीनिंग आ रहा था सुबह की जो ठंडी हवा होती है ना, वो दबूरुन है। सही। हाँ और कबूलन मुझे मिला ही नहीं, कबूल में जब ढूंढो तो कबूल कबूल ही आ रहा था, मुझे उसका मीनिंग ही नहीं मिला, पता नहीं क्या होता है। तो देखते सही हैं, चलो आगे चल। सही है, इसके मतलब भी ना रहा था, ठीक है। अच्छा, इंसानी जिस्म के अज़ा के नाम। यदुन, रिजलुन, उजुनुन। यदुन की मीनिंग है हाथ, और रिजलुन, अब क्या था वो, घुटना नहीं, वो क्या, बताए बताए, आप अटेम्प्ट किया, ट्राई करें। रिजलुन जो है ना वो, आ, पता नहीं, मुझे शायद घुटना ही दिमाग में आ रहा हाँ है मुझे नहीं नहीं, कोई एग्जैक्ट। बात नहीं, वो टांग होती है, मतलब पूरी टांग, हमारा पूरा लेग जिसे कहते हैं ना, पूरा लेग अच्छा, ऊपर से नीचे पूरा तक। लेग, फुल वरना लेग, अच्छा टांग में भी फुल, हिस्से है ना, एड़ी है तो पाँव है, तो ये वो तो ये पूरी टांग को रिजुलन कह रहे होते हैं। फुल फुल लेग, ठीक है ठीक है, फुल फुल लेग लेग। बिल्कुल। उजुनुन कान, उजुनुन कान, ठीक है। ठीक है, सही है। नीचे रीड आगे, कर। आई मुझे नीचे नजर नहीं आता, अच्छा। मजीद मुन्नस समाई, ठीक है। अर्जुन जो है, मुन्नस समाई जो वो, मतलब इस पे एक्सप्लेन की जरूरत तो नहीं है, बस पढ़ लूँ ना। रीड कर अर्जुन, दो बस। अर्जुन, जमीन। दारुन, घर। शमसुन, सूरज। नारुन, जहन्नुम। खमरुन, खमरुन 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 नहीं आ रहा, खमरुन गधा नहीं है। अच्छा, नारुन जहन्नुम भी और आग भी ज्यादातर मेरे ख्याल से आग के सेंस में आता है ना, नार का जो तर्जुमा नाराज, होता ठीक है, राइट, बिल्कुल सही। है ना। तो सही है। नार खमरुन हाँ, होता है वो शराब होती है, खमरुन। खमर, हाँ सही से, खमन शराब, ठीक है। खमन शराब, और आगे सूकुन, सूकुन नहीं पता भाई मुझे। सुकून होता है बाजार। ठीक है, तो बाजार को भी हम मोनस के उसमें लेकर आ रहे होंगे। ठीक है। ठीक है, तो ये तरीका नंबर 3 पे हो गया कि तमाम हुरूफ तरजीह है, मुल्कों शहरों कबीलों के नाम है, दोजक के नाम है, हवाओं के नाम, इंसानी जिस्म के आज़ा। अच्छा, इंसानी जिस्म के आज़ा लिखा है, जबकि यहाँ पे वो होना चाहिए था कि वो आज़ा जो दो दो पेड़ की फॉर्म में है ना। ठीक है, सिर्फ वो वाले हम्म, आज़ा, सारे आज़ा नहीं। और मजीद मोहन्नस से समाई, अब ये तो हमने याद करना है, जो एक्स्ट्रा वर्ड जा रहे हैं कि भाई ये कि इनका कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन बस ये याद रखने में। चलिए अब आगे रीड करते हैं। अच्छा, अब ये मुज़क्कर मुअन्नस, ठीक है, ये मैं कर देती हूँ। इस्म नाउन के मुतालिक मालूमात। अरबी ग्रामर के लिहाज से किसी भी इस्म के अब ये ना, अब आप लोगों को लग रहा होगा ये मुज़क्कर मुअन्नस पढ़ तो लिया, दोबारा आ रहा है, तो ये किसी और बुक का आ रहा है। ठीक है, तो अब इसमें देख लेते हैं कोई क्या नई चीज़ हमें फाइंड आउट होती है तो। अरबी ग्रामर के लिहाज से किसी भी इस्म के मुतालिक मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए मंदरजा झेल 4 बातों का इल्म होना जरूरी है। ठीक है, वही जो इस्म की 4 बातें हमने पढ़ी थी। जिन्स, अदद, वुसअत, एराबी हालत। इस्म के मुतालिक मालूमात नंबर 1, जिन्स मुजक्कर और मोन्नस, यानी मैस्कुलिन एंड फेमिनिन, मेल फीमेल जिसम कहते हैं। जिन्स, इस्म के मुतालिक ये जानना कि वो इस्म मुजक्कर है या मोन्नस, जिन्स कहलाता है। अरबी जुबान में मुजक्कर और मोन्नस की 3-3 इकसाम है। अच्छा, 3-3 इकसाम है मुजक्कर और मोन्नस की अरबी जुबान में। नोट, इस्म जिन्स के कवायद का नाम अरबी ग्रामर में मोन्नस से रखा गया है। इस्म जिन्स ठीक के है। कवायद, अच्छा ठीक है। मोन्नस और मुजक्कर हकीकी। अच्छा, ये जो 3 कैटेगरी है ना, ये लेफ्ट साइड पे बताई है, जो 3 कह रहे हैं जिन्स है, जिन्स को डिवाइड किया, इसमें मुजक्कर, इसमें मोन्नस में, ये जो चार्ट बना हुआ है। अब इसमें मुजक्कर क्या है, हकीकी है, कयासी है और समागी है। अच्छा, कयासी को हमने दूसरा वर्ड जो दिया था वो दिया था अलामती, जो पिछली वाली बुक में आया था। ठीक है, इसी तरह इसमें मोन्नस में हकीकी है, कयासी है और समागी है। और जो है हकीकी के अलावा अगर हम कयासी और समाई को एक कैटेगरी में रखें तो हम कह सकते हैं कि ये गैर हकीकी है। ठीक है, चले, सही है ना, ये चार्ट क्लियर है ना, इस चार्ट में तो कोई मसला नहीं ना।
کیا آپ کہہ رہی ہیں حقیقی میں غیر حقیقی بھی آئے گا؟ کیا کہہ رہی ہیں حقیقی ہے غیر غیر حقیقی ہوگا؟ حقیقی کیا غیر یعنی قیاسی اور سماعی ہے نا، یہ دونوں غیر حقیقی ہو گئے پھر، ہے نا؟ اچھا اچھا، صحیح صحیح صحیح، مطلب یہ دونوں ہے نا؟ غیر حقیقی کیٹیگری میں آئیں گے نا، ٹھیک ہے. بالکل، یہ دونوں آ جائیں گے غیر حقیقی کی کیٹیگری. اور ایک اور کیا لفظ ہم ان دونوں کو ایک کیٹیگری میں پٹ کر سکتے ہیں؟ ذہن میں آ رہا ہے کوئی اور لفظ؟ اگر یہ غیر حقیقی تو ہے ہی، اور ہم نے پچھلی بک میں پڑھا تھا لسان القرآن میں، علامتی. علامتی تو قیاسی ہے، سماعی تو علامتی نہیں ہوتا، سماعی میں تو کوئی علامتی نہیں ہوتی. جی یاد ہے لفظی کا ورڈ ہم نے پڑھا تھا کہ لفظی کی دو کیٹیگریز ہیں، قیاسی اور سماعی. تو یہ اچھا ہاں، مؤنث صحیح صحیح لفظی کی صحیح دو کیٹیگریز، مؤنث لفظی کہتے ہیں، مؤنث غیر حقیقی، دونوں کی یہ دو کیٹیگریز ہوتی ہیں، قیاسی اور سماعی. ٹھیک ہے، صحیح. صحیح ہے نا؟ یعنی چلیے یعنی کہ اچھا، یعنی کہ لفظی اور غیر حقیقی میں دو چیزیں آ رہی ہیں، قیاسی اور سماعی. بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اور قیاسی یا قیاسی لفظی، کو ہم علامتی بھی کہہ رہے ہوتے ہیں، مطلب نا ایک ہی بات ہے. لفظی قیاسی تینوں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، صحیح ہے ہے نا؟ نا؟ ہاں، جی کیا کہہ رہی، کیا کہہ رہی؟ میں نے کہا لفظی قیاسی علامتی تینوں چیزیں اسی طرح آئیں گی نا، ان کو تینوں تینوں لفظی نام کی دیں مطلب گے. کیٹیگری ہے قیاسی اور علامتی اور سماعی، مطلب لفظی کے دو کیٹیگریز ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک. صحیح ہے، چلے. ہوں. اچھا اب ہم کیا پڑھیں؟ اب میں یہاں سے پڑھی ہوں نوٹ جو لکھا ہے اس کے بعد نمبر 1 پوائنٹ پڑھی ہوں. مؤنث اور مذکر حقیقی، ٹھیک ہے، مؤنث حقیقی اور مذکر حقیقی یعنی ریئل میسکولین اینڈ ریئل فیمنن. جس لفظ میں جوڑے، پیئر، نر اور مادہ کا تصور موجود ہو تو نر میل سے تعلق رکھنے والا اسم مذکر اور مادہ فیمیل سے تعلق رکھنے والا اسم مؤنث ہوگا. ٹھیک ہے، اس میں بھی کوئی ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے میرے خیال سے. مثلاً امن ماں، اختن بہن، بقرن بقرن گائے ہوا نا، لیکن گائے ہاں، گائے بقر گائے. بقرتن ہوتا ہے نا وہ. اچھا بقرن مطلب میل گائے کو پھر کہیں گے میرے خیال سے، ہے نا؟ بقرتن ہاں فیمیل بقر گائے، بالکل گائے، فیمیل بیل فیمیل ہوگا. گائے، فیمیل گائے کو بقرم کہیں گے. اچھا بقرن، ٹھیک ہے. پھر یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ جاموسن، یہ ورڈ مجھ سے مس ہو گیا میرے خیال سے. ایک منٹ، کون سا ورڈ ہے؟ ایک منٹ مجھے رکیے گا، تو اس کو، اس نہیں آ کا رہا. میننگ دیکھوں ذرا. میننگز آپ لوگ بھی دیکھ لیں، اگر اوپن کیا ہوا آپ لوگوں نے تو صفحہ نمبر جاموسن میں نے کہیں لکھا تھا. یہ ہوگا جاموسن. ایک منٹ اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں. چلیے کوئی نہیں، یہ شاید مس ہی ہو گیا، یہ اس کا میننگ یا تو ملا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، چلیے اس کو پھر جانے دیتے ہیں ابھی. اچھا، جاموسن ہے وغیرہ کو مؤنث حقیقی اور ان کے مد مقابل جنس کو مذکر حقیقی کہا جائے گا. ٹھیک ہے، تو ان کے امن کا جیسے ابن ہوتا ہے تو ابن کیا ہے؟ مذکر حقیقی ہے. ٹھیک ہے، اختن کا بہن کا کیا ہوتا ہے؟ اخن بھائی ہوتا ہے اس کا اپوزٹ. تو اخن مذکر حقیقی ہے، اختن مؤنث حقیقی ہے. ٹھیک ہے نا؟ ابھی مذکر حقیقی کا ورڈ ہم نے اس میں نہیں پڑھا تھا نا، تو یہ کلیئر ہو گیا سب کو؟ صحیح. چلے اب آپ آگے پڑھیے گا سسٹر ہما، یہ آگے مؤنث اور مذکر قیاسی. نہیں سسٹر ارشیا کی باری ہے نا، سسٹر ارشیا آپ پڑھ لیے گا. جی مؤنث اور مذکر قیاسی جس اسم میں نر اور مادہ کا تصور موجود نہ ہو اس کے متعلق پہچان یوں کی جاتی ہے کہ جس لفظ کے آخر میں گولتا ہو اسے مؤنث قیاسی اور جس لفظ کے آخر میں گولتا نہ ہو اسے مذکر قیاسی کہا جائے گا. تو اس میں بتا رہا کہ اس سے ایکسپلینیشن کی اتنی ضرورت نہیں میرے خیال سے، بس اب ریڈ کرتے ہیں، یہ سب چیزیں ہم پڑھ ہی چکے ہیں نا. جی مذکر قیاسی کی مثالیں جدار، کتاب، قلم، صراط، مسجد. اور بیت، کرسی، نہر. ان سب کے میننگ بھی بتا دیجیے ساتھ سے. جدار دیوار، کتاب کتاب، قلم قلم، صراط سیدھا، مسجد مسجد، بیت گھر، کرسی کرسی، نہر نہر. صحیح ہے، بس اور ہاں، یعنی کہ مؤنث بس گول کا قیاسی کی مثالیں علامت، مؤنث کی علامت نہیں آ رہی تو ہم کہہ دیں گے مذکر، کیونکہ اس کو مذکر حقیقی نہیں کہہ سکتے نا. کتاب قلم کو اس کے اپوزٹ کوئی مؤنث حقیقی نہیں ہے، بس یہ بتا رہے ہیں. اور بس یہ اس لیے اس کو مذکر قیاسی کہیں گے. ٹھیک ہے نا؟ چلو. جی مؤنث قیاسی کی مثالیں ساعت، مروحۃ، شجرۃ، جنۃ، آیات. اچھا اس میں انہوں نے جو بتایا علامت کا وہ صرف گولتا کا ہے میرے خیال سے، جو الف و تانی سے وہ شاید آگے آ رہا ہوگا کہیں. ابھی تک صرف گولتا کا بتا رہے ہیں. چلے آپ میننگ بتا دیں ان سب کے.
جی ساعتن گھڑی، مروتن پنکھا، شجرتن درخت، جنت باغ، آیاتن نشانی. صحیح ہے. اب سسٹر آپ پڑھ لیجیے. اچھا نہیں، سیشن کا ٹائم تو ختم ہی ہو گیا ہے. چلیے صحیح ہے، پھر انشاءاللہ ہم لوگ آگے سے جو ہے کل کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ جزاک اللہ چلو خیراً. اوکے اوکے. جزاک اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.